Sadhguru Designer Wedding Collection, handpicked fabrics and premium brands. Sadhguru Store, Nagina Bag, Ajmer. Khaja Sahab ke darbar mein aaj 9 Rajab hai. Pakistani delegation 211 logon par mushtamil ek delegation Gareeb Nawaz ki bargah mein hazir hua hai. Aur jab tak Khaja Sahab ka hukm nahi hota hai, koi nahi aata hai. لہذا یہ ان کی خوش نصیبی کی بات ہے کہ آج ان کو اس چوکھٹ پر حاضری نصیب ہوئی اور غریب نواز کے دربار میں آنے کے بعد میں آج ہم نے انجمن معینیہ فخریہ چشتیہ خدام خواجہ صاحب سید زادگان کی جانب سے تمام ڈیلیگیشن میں جتنے بھی زائرین یہاں پر حاضر ہوئے سب کا خیر مقدم کیا اور جمیع خدام خواجہ کی جانب سے تمام کی دستار بندی کی گئی اور تبرکات حضور سرکار غریب نواز کی بارگاہ کے عرس مبارک کے تبرکات جمیع خدام کی جانب سے یہاں پر تقسیم کیے گئے اور دونوں ملکوں میں میل جول عوام میں میل جول اور بھائی چارگی رہے آپس میں تعلقات بہتر ہوں اس کے لیے تمام کے لیے دربار میں یہاں پر دعا کی گئی اور سب کو آنے جانے میں آسانیاں پیدا ہوں اور یہ غریب نواز کا ملک ہے وہ بھی یہیں کا علاقہ تھا ایک لکیر کھچی ہوئی ہے مگر تمام لوگ آپسی بھائی چارگی سے رہیں یہ دربار میں یہاں پر دعا کی گئی اور امن و امان دونوں ملکوں میں قائم رہے اور جتنے بھی لوگ یہاں پر حاضر ہوئے ہیں جو مرادیں لے کر کے آئے ہیں خواجہ صاحب کے دربار سے وہ ان کی جھولیاں گوہر مراد سے بھر کر کے لے کر کے جائیں اور ان کا یہ سفر مبارک ہو اور آئندہ پھر خواجہ صاحب اپنے در دولت پر بلائیں ہندوستان اور پاکستان کے درمیان ایک ایسا مت ہے صوفی مت جو تمام لوگوں کو ایک جگہ بٹھانے کا کام کرتا ہے چاہے کتنی بھی نفرتیں ہوں آپس میں کتنے بھی اختلافات ہوں لیکن صوفیوں کے دروازے پر جاتے ہیں تو صوفیوں کا کام ہی ہے انسانیت اور مساوات کا پیغام دینا یہی پیغام غریب نواز نے یہاں سے دیا تھا اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ دونوں ملکوں کے عوام اسی صوفی ازم کا یہ دامن پکڑ کر کے تمام لوگ میں میل جول قائم رہے اور دونوں ملکوں کے بھی تعلقات بہتر ہوں آپ کا نام بتائیے حاجی سید معین حسین صدر انجمن سید زادگان